औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में अर्ज परदाज हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह अक्टूबर 2025 का पूरा महीना कैसा रहेगा इन चार बुर्जों के लिए, हमल, सौर, जोधा और सरतान। तो चलिए चलते हैं हम बुर्ज हमल एरीज की तरफ। तो बुर्ज एरीज वाले, हमल वालों, आपकी शख्सियत, हैसियत, आपका वकार, आपका मुआशरती वकार, आपका सोशल सेटअप बड़ा ज़बरदस्त रहेगा। पूरा महीना आप ऐश करें, लोग आपके गर्विदा आशिक दीवाने रहेंगे और आप एक लीडर के तौर पर आप सामने आएंगे। आपकी जिंदगी पर छाए मौत के बादल का साया हट जाएगा, जिंदगी फले फूलेगी, आपकी डूबी रकम वापस होगी। जो कोई आपकी रकम या कर्जा लेकर भाग गया था अब देगा, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी। बेगुनाह कैद हैं तो आपको रिहाई मिलेगी। तो इस पर खबरदार, आपके डाका लगने का खतरा है, चोरी होने का खतरा है और आपके ज़राए आमदनी मुतासर होने का खतरा है। पूरा महीना आप दौलत साथ लेकर चलेंगे तो आपका डाका चोरी हो सकती है। और खबरदार हमल बुर्ज वालों, आपके पूरा महीना मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है और यहाँ तक कि नौबत तलाक तक, अदालत कचहरी तक भी जा सकती है। और शिराकती कारोबार भी आपका अलहदा हो सकता है। शिराकती कारोबार में आपको नुकसान आ सकता है। वो जिनके शादियां करना चाहते हैं उनकी शादियों में रुकावट आ सकती है। इसलिए खबरदार, पूरा महीना अपने कौल, फैल, तहरीर, तकरीर में एहतियात करना। निकाह टूट सकते हैं, तोयशुदा शादियां, मंगनियां टूट सकते हैं। जो दूसरी शादी वाले हैं या पहली शादी वाले, वो भी नाकाम हो सकते हैं। तो इसलिए इस बारे में, मियाँ बीवी के ताल्लुकात के बारे में और इस बारे में आपने बहुत एहतियात करना है। आगे जो है ना, आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई आपका साथ देते हुए नजर आते हैं। अंदरून मुल्क आपके सियासी, समाजी, इक्तसादी सफरों में आपको कामयाबी मिलती नजर आती है। इसके अलावा आप बीमार हैं तो आपको शफा मिलेगी। पूरा महीना इंशाल्लाह बीमारी आपसे दूर रहेगी। इसके अलावा जो आपकी मुलाजमती तरक्की रुकी थी वो आपको तरक्की मिलती नजर आती है। और पूरे महीने में अगर आप सरकारी नौकरी का तबादला चाहें तो हो सकता है, अगर कोई और सरकारी नौकरी लेना चाहें तो आपको मिल सकती है। इसके अलावा आपके खानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट, इसमें आप देख कर चलें वरना आपको नुकसान आ सकता है। लेकिन 10 से लेकर 12 तारीख तक आप इस मामलात में अगर कोई रुकावट है तो आप इसको हल कर सकते हैं। इस दौरान नई सवारी खरीद सकते हैं, ज़मीन जायदाद खरीद सकते हैं। बाकी दिन जो है ना वो हैं एहतियात के। आखिर में आपको 23 अक्टूबर से लेकर 26 अक्टूबर 2025 तक ये कमर दरक रब होगा इन मामलात में। ना ज़मीन खरीदना, ना लेना, ना देना, सवारी मत खरीदना, सवारी तबाह होने का ख़तरा होगा। तो इन मामलात में आप एहतियात करें। हामला ख़वातीन को 1 से लेकर 17 तारीख तक कोई ख़तरा नहीं। फिर 18 तारीख से लेकर 30 तारीख तक हामला ख़वातीन को ज़बरदस्त ख़तरा होगा। हमल तय हो सकता है, बे औलादी आ सकती है, जवान औलाद के मसाइल सर दर्द बन जाएंगे। 1 से लेकर 17 तक मोहब्बत आपका साथ देगी, उसके साथ आपकी मंगनी हो सकती है, किस्मत बुलंद रहेगी। लेकिन 18 से लेकर 30 तक अक्टूबर 2025 तक आपकी किस्मत डूबी रहेगी। आपकी दौलत का नुकसान है। प्राइज बॉन्ड, सट्ठा, जुआनदारे के कामों में हिस्सा न लेना, औलाद के मसाइल आपके लिए सर दर्द बन जाएंगे। आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी, हज ज़ियारत पर जा सकते हैं। आला तालीम, फ़नी तकनीकी तालीम के लिए भी आप जा सकते हैं। आला तालीम मुकाबले का इम्तहान देने वाले लड़के कामयाब हैं। कानूनी उलझनें सुलझ जाएंगी। मज़हब में दिलचस्पी होगी। वो लोग जो बोल कर पैसा कमाते हैं कामयाब नजर आते हैं। खुफिया दुश्मन दफा होंगे, इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे और इसके साथ साथ आपके साया जादू के असरात आप पर भी ख़त्म हो जाएंगे। खबरदार हमल बुर्ज वालों, आपको कारोबार में ज़बरदस्त नुकसान का खतरा है। पूरा महीना कारोबार एहतियात से करें, कारोबार पर नज़र रखें, सबऑर्डिनेट पर नज़र रखें, किसी पर माली कारोबारी एतबार ना करें, किसी को चेक स्टाम्प पूरा माह अक्टूबर ना दें हमल बुर्ज वालों, वरना तबाह बर्बाद हो सकते हो। और दोस्त आपको धोखा दे रहे हैं, दोस्त आपके आस्तीन के साबित होंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी
और कारोबारी फायदे आपको बिल्कुल मिलते हुए नजर नहीं आते। तो ये थे बुर्ज हम्मल की माह अक्टूबर 2025 की तकरीर। तो चलिए चलते हैं हम अगले बुर्ज सौर की। सौर बुर्ज वालों, खबरदार, शुरू से ही आपकी शख्सियत हैसियत मुतासिर है। लोग आपसे नफरत कर रहे हैं, आप भी बड़े जिद्दी हैं, आप भी उनको कमाल जो है ना दिन दिखा देंगे, दिन की तारे। लेकिन फिर भी जब किस्मत हार रही हो तो बड़े बड़े सूरमा हार जाते हैं। तो इसलिए एहतियात करो अपनी शख्सियत हैसियत का। नापसंदीदा जगहों और नापसंदीदा जगहों और नापसंदीदा लोगों से ना मिलो। सियासी मजहबी ऐसी कोई गुफ्तगू ना करो। बीमार हो सकते हो, अमराज कल्ब, कैंसर, फोड़े फंसियाँ, तौलीदी मसाइल, ये आपके लिए सरदर्द बन सकते हैं। मैदे की खराबी, मुलाजमती तरक्की रुक सकती है और सरकारी नौकरी मिलना इस माह अक्टूबर 2025 में आपके लिए थोड़ा मुश्किल है। तबादला भी मुश्किल है। अफसरान बाला, हकाम बाला आपसे नाराज हो सकते हैं आपके पास। लेकिन जितना भी हो, बाकी जो आपके ज़राए आमदनी है उससे ज़राए आमदनी आपके लगे रहेंगे। लेकिन दुश्मन हासिद आपसे जल रहे हैं, इसलिए वो चोरी डाका ना करवाएं। आप दौलत का एहतियात करें। औलाद के आपके मसाइल हल होंगे। उनकी जॉब, मंगनी, शादी जो सरदर्द बनी हुई थी उसका मसला हल होगा। आपकी मोहब्बत बढ़ चढ़ कर आपका साथ दे रही है, उसके साथ आपकी मंगनी भी हो सकती है। आपकी किस्मत बुलंद रहेगी। प्राइज, बॉन्ड, सट्टा, जुआ, अंदाजा, कोई भी आप काम करना चाहते हैं शर्त वाला, आपकी जीत है। इसके बाद अंदरून मुल्क बहन भाई आपका साथ देते नजर आते हैं। और इसके अलावा अंदरून मुल्क सियासी, समाजी, इक्तिसादी सफरों में एहतियात करें, आपको कामयाबी है। लेकिन 10 से लेकर 12 तारीख तक आपको ज़बरदस्त कामयाबी है। आपके हादसे का खतरा भी नहीं है। और पूरा महीना आप गाड़ी देख कर चलें, ये ना कहें कि खतरा नहीं है, हो भी सकता है। लेकिन आप 23 से लेकर 26 अक्टूबर 2025 तक आपने बहुत एहतियात करना है। आपके हादसे का खतरा रहेगा। अजीज रिश्तेदार, सोसाइटी जबरैन भाई भी आपका साथ देते हुए नजर इस दौरान नहीं आते। तो आगे बुर्ज सौर वालों, आपके खानदान में जो शैतान लोग थे अभी अभी उनको नथ लगी हुई है, वो बंद है, उनको शरारत का मौका नहीं मिल रहा, इसलिए आपका खानदान फल फूल रहा है। आप कोई सवारी खरीदना चाहते हैं तो 1 से लेकर 17 तारीख तक खरीद सकते हैं। और अगर कोई ज़मीन खरीदना चाहते हैं या ज़मीन में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या कोई कारोबारी मरकज़ खड़ा करना चाहते हैं तो भी ये 1 से लेकर 17 तारीख तक आपको बड़ी स्मूथ टाइम है। लेकिन 18 अक्टूबर से लेकर 30 अक्टूबर तक 2025 आपके लिए ज़मीन जायदाद खरीदोगे तो नुकसान है। सवारी आपकी तबाह हो सकती है, चोरी हो सकती है। खानदान में शैतान लोगों का राज होगा, उनका उनका उनकी साजिशों का अक्ल से जवाब देना, वरना आप हार सकते हैं। तो सौर बुर्ज वालों, आपके मियाँ बीवी के हालात ज़बरदस्त रहेंगे। अगर लड़ाई था, झगड़ा था, तलाकों तक नौबत थी तो अब राजीनामा हो सकता है। आपकी जो दूसरी शादी जो जिनकी रुकी हुई थी उनकी शादियाँ हो सकती हैं। दूसरी शादी वाले भी कामयाब नजर आते हैं। और निकाह, मंगनियाँ, शादियाँ जो तय हुई थी वो हो जाएगी, चाहे कुछ जितना शैतान के करे करता रहे। खुफिया दुश्मन दफा होंगे। एमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे। आपके अखराजात कंट्रोल होंगे। माजी में अगर कोई केस रीओपन होकर बदनामी का बहस बन रहा था तो वो बंद होगा। आप पर शायर जादू के असरात खत्म हो जाएंगे, नजरात के असरात खत्म हो जाएंगे। सौर बुर्ज वालों, आपके पित्ता, जिगर और मैदे को ये नजरात खा रहे थे, अब वो दुरुस्त होंगे। अब आपकी जिंदगी पर छाए मौत के बादल हट जाएंगे। जिंदगी फले फूलेगी, डूबी रकम वापस होगी, कर्जा के वसूली अदायगी आसान होगी। माली मुआहदात आपके तय होंगे। बेगुनाह कैद हैं तो आपको रिहाई मिलेगी। आपके दोस्त अब आपका साथ देंगे। आपने माजी में अगर कोई इन्वेस्ट कर रखी थी तो वो कारोबार आपको फायदा देगा। जखीरा अंदोजी वाली चीजें आपको फायदा देंगी। इसके अलावा दोस्तों अब आप साथ देंगे, ख्वाहिशात आपकी पूरी होंगी। बिरून, खबरदार सौर बुर्ज वालों, बिरून मुल्क जाने के रास्ते बंद है। माँ की सेहत खराब होगी, कानूनी उलझनों में उलझ सकते हो, इसलिए कानून को हाथ में कभी मत लेना। आलत मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के नाकाम हो सकते हैं, इसलिए वो अपने फराइज मनसिबी पर तवज्जो दें। मजहब से दूरी इख्तियार करते हुए नजर आते हो। इसके अलावा आपका कारोबार जो आप कर रहे हैं, बिजनेस, वो डाउन जा रहा है। तो सौर बुर्ज वालों, कारोबार पर मुकम्मल तवज्जो दो। सबालिनेट पर नजर रखो। कोई गैर कानूनी माल की खरीदारी आपको जेल की हवा या कंगला नवाब आपको बना सकती है। इसके अलावा आप कारोबारी कॉल फैल तकरीर में एहतियात करें। चेक स्टाम्प किसी को न दें, किसी का जामिन न ठहरें, वरना मार्केट वैल्यू कम डाउन एट द जीरो पोजिशन। तो इसलिए आप जो है ना, मरा एहतियात, मरा मीत बिल मीत एहतियात लाजम या हबीबी।
اس کے بعد چلیے چلتے ہیں اب ہم برج جوزا کی طرف۔ برج جوزا والوں آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، لوگ آپ کے گروید عاشق دیوانے رہیں گے۔ آپ لوگوں کے ساتھ اگر آپ کا جوزا برج والوں کوئی کام پھنسا ہوا ہو تو آپ وہ نکال سکتے ہیں، بطور لیڈر سامنے آ رہے ہیں لوگوں کے۔ خاندان میں آپ کا بلند مقام ہے، شیطان لوگوں کو آپ نے اپنے ذریعہ اپنے دماغ دبا دیا ہے، خاندان پھلے پھولے گا۔ آپ نئی سواری خرید سکتے ہیں، پرانی سواری اگر بنوا سکتے ہیں، چوری ہوگی تو بازی آپ کرا سکتے ہیں۔ کافی عرصہ سے لوگ آپ کی سواری کے پیچھے جل بھن رہے تھے، کہیں آگ نہ لگا دی ہو۔ زمین جائیداد کی خرید و فروخت یہ مہینہ ماہ اکتوبر 2025 آپ کے لیے زبردست ہے۔ اب آپ کے دولت کی آپ کو آمد ہے، اس دولت کے متعلق اگر کوئی مسئلہ ہو تو 10 سے لے کر 12 تاریخ شرف لگا ہوگا، آپ کو اس دوران کوئی مفت دولت مل سکتی ہے، اور باقی عرصہ احتیاط کا ہے۔ 18 اور اس کے علاوہ جو ہے نا آپ نے 23 یعنی مجھے اردو میں نہیں آتا 23 23 تو اس یعنی 23 سے لے کر 24 تاریخ تک آپ کا کمر رقب ہوگا تو آپ کو دولت کا نقصان آ سکتا ہے، چوری ڈاکہ لگ سکتا ہے، ذرائع آمدنی متاثر ہو سکتے ہیں۔ عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ دار بہن بھائی آپ کا ساتھ دیں گے، لیکن 1 سے 17 تک اندرون ملک سفر میں سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی، لیکن 1 سے 17 تک آپ کا حادثہ بھی نہیں ہوگا، لیکن 18 سے لے کر 30 تک حادثے کا خطرہ ہے۔ عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ دار بہن بھائی آپ کے ساتھ لڑ جائیں گے، اور اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں جوزا برج والوں کو ناکامی آ سکتی ہے۔ خبردار، جوزا برج والوں کی حاملہ خواتین کو بڑا پورا مہینہ اکتوبر کا خطرہ ہے۔ جوان اولاد کے مسائل، جاب، منگنی، شادی آپ کے لیے سر درد بن جائیں گی۔ ان کی بیرونی ایکٹیویٹیز، آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز ویل بی نوٹوریس فار یو، آپ کے لیے بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں، تو اس لیے ان کے روز و شب چیک کریں۔ آپ کی محبت آپ سے روٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے، اس لیے بہت احتیاط کرو۔ جوزا برج والے آپ کے خفیہ دشمن آپ کے پیچھے پڑے ہیں، وہ آپ کی اولاد کو بدراہ کر رہے ہیں، آپ کے اخراجات بڑھا دیں گے اور آپ کے مالی کے کیس ری اوپن کر کے آپ کے بدنامی کا باعث بنا دیں گے۔ اگر آپ غیر ملک میں قیام پذیر ہیں تو بذریعہ سازش آپ کو وطن واپس کر سکتے ہیں، امیگریشن کے مسائل جو ہے نا آپ کے الجھ سکتے ہیں۔ تو برج جوزا والوں ماہ اکتوبر 2025 اگر آپ بیمار ہیں تو صحت یاب ہوں گے، ملازمتی ترقی ملے گی، اور اگر نئی سرکاری نوکری لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی مل سکتی ہے، من پسند پیکج بھی مل سکتا ہے۔ آپ کوشش کریں دوستو، اب آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، خواہشات دل پوری ہوں گی۔ ماضی میں اگر آپ نے کوئی انویسٹ کر رکھی تھی کاروبار کی تو کاروبار آپ کا وہ اگر چیز فروخت کریں تو آپ کو جو ہے نا فائدہ ملے گا۔ کاروبار بھی آپ کو زبردست فائدہ دے رہا ہے، جاری کاروبار میں سرمایہ لگا، نیا کاروبار کرو، کاروبار کو ایک شہر سے دوسرے شہر اپ کرو تو آپ کر سکتے ہیں، اور میاں بیوی کے تعلقات درست رہیں گے۔ اگر نوبت طلاق لڑائی جھگڑا تھا اب راضی نامہ ہوگا، کوشش کرو مل جائے گی۔ دوست شادی جو کرنا چاہتے ہیں جن کی نہیں ہوئی شادیاں ہو جائیں گی، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ آپ کی نکاح شادیاں منگنی جو توئے تھیں، بڑے لوگ شیطان کے کر رہے ہیں، کرتے رہیں شیطان کے، کچھ نہیں ہوگا، آپ کی شادی منگنی ہو جائے گی۔ خبردار، جان ہے تو جہان ہے، زندگی ہے تو تمام ایکٹیویٹیز ہیں۔ جوزا برج والا آپ کی زندگی پر موت کے بادل منڈلا رہے ہیں، اس لیے زندگی کے بارے میں کوئی سٹھا جو اندازہ کا کام نہ لینا، گاڑی مت بھگانا، یہ وغیرہ ایسے جو بھی ہوں آپ وہ کریں۔ آپ کے مالی معاہدہ ٹوٹ سکتے ہیں، بے گناہ قید ہو سکتے ہو، اور اس کے علاوہ آپ قرضے میں ڈوب سکتے ہو، آپ کی کوئی رقم لے کر بھاگ جائے گا، مالی دھوکہ ہوگا، مالی دھوکہ ہوگا، مالی دھوکہ۔ خبردار، آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو نہیں جا سکیں گے، دھوکہ ہوگا۔ کاغذات کی جانچ پڑتال کر لو۔ ماں کی صحت خراب ہوگی، قانونی الجھنیں آ جائیں گی، اعلیٰ تعلیمی مقابلے کے امتحان دینے والے لڑکے ناکام ہو سکتے ہیں، اس لیے ان معاملات میں آپ بہت احتیاط کریں۔ تو اب چلتے ہیں ہم برج سرطان کی طرف۔ سرطان برج والوں آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، بس آپ تھوڑا احتیاط کریں، ناپسندہ لوگوں سے نہ ملیں، ناپسندہ جگہوں پر نہ جائیں، اور کوئی مذہبی گفتگو نہ کریں۔ ویسے آپ احتیاط سے کریں تو پورا مہینہ اچھا ہے، جس میں جو آپ کی شخصیت حیثیت کے اگر کوئی پرابلم ہو جائیں تو 10 سے 12 تک نپٹا سکتے ہو، شرف کمر لگا ہوگا۔ اور اگر آپ کے اس معاملات میں آپ کو یہ معاملات آپ کی شخصیت حیثیت کے گھیر سکتے ہیں، 23 تاریخ سے لے کر 24 تاریخ تک کمر رقب لگا ہوگا۔ آپ کے ذرائع آمدنی پھلے پھولیں گے، دولت کی آمد ہوگی، لیکن 1 سے لے کر 17 تاریخ تک، 18 سے لے کر 30 تک آپ کو دولت کا نقصان آ سکتا ہے، اس لیے سرطان برج والے بہت احتیاط کرو، چوری ڈاکہ بھی آپ کا لگ سکتا ہے۔ اندرون ملک آپ کے سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے، اس میں آپ کے عزیز رشتہ دار سسرال رشتہ دار بہن بھائی بھی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں،
اور اعلیٰ تعلیم اور ہنر، اگر آپ ابتدائی تعلیم اور ہنر سیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بچے بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ کے خفیہ دشمن دفع ہوں گے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، آپ کے ماضی کے کیس دب جائیں گے اور آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات آپ پر ختم ہو جائیں گے۔ آپ کے خبردار خاندان میں شیطان لوگ ہیں، کانا پھوسی کر کے شیطان کے لگا کر وہ لڑائی جھگڑا کرانے کے چکر میں ہیں، تو آپ ان کو اپنے دماغ سے سوچ سمجھ کر جواب دیں۔ آپ کی سواری چوری کرنے کے چکر میں سواری کو آگ لگا سکتے ہیں، نئی سواری کا حصول ممکن نہیں۔ زمین جائیداد میں پورا مہینہ خریداری نہ کریں ورنہ نقصان ہے۔ اور آپ کے دوست و احباب ان کا ساتھ دیں، آپ کے دشمنوں کا وہ دوست و احباب آستین کا سانپ ہیں، ان پر اعتبار نہ کریں، کھو پکو دوستوں کو خیر بات کریں، خواہشات دل پوری نہ ہوگی۔ جو ماضی میں آپ نے کوئی چیز دے رکھی تھی کہ یہ بیچیں گے اور منافع کمائیں گے تو وہ بھی نقصان دے رہی ہے، اس مہینے آپ نہ کریں، خبردار، یہ آپ کو نصیحت ہے۔ اس کے بعد آپ کے اپنا سرطان برج والوں کی حاملہ خواتین کو کوئی خطرہ نہیں، پورا مہینہ بچہ بچہ محفوظ رہیں گے، بے اولاد کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کے مسائل جاب منگنی شادی حل ہوں گے، اور وہ جو بے راہ روی کا شکار تھے اب وہ راہ راست پر چلیں گے۔ آپ کی محبت آپ کا ساتھ دے رہی ہے، اس کے ساتھ آپ کی منگنی ہو سکتی ہے، قسمت آپ کی پورا مہینہ بلند رہے گی، کوئی مفت دولت مل سکتی ہے، راہ چلتے دولت مل سکتی ہے۔ سٹھا جوان دادا کے کاموں میں حصہ دیں تو سرطان برج والوں ویسے بھی آپ یو آر دی لکی آف دا نمبر ون ان دا ورلڈ، تو دنیا میں آپ نمبر ون لکی ہیں، تو اور بھی آپ کو جو ہے نا قسمت سپورٹ کر رہی ہے۔ آپ ایسے وائگا بونڈی کریں تو آپ کو کسی جگہ سے مفت دولت مل سکتی ہے، یا پرائز بونڈ سٹھا جوان دادا کے کاموں میں حصہ لیں تو آپ کو پیسہ مل سکتا ہے، اور آپ کا کاروبار زبردست رہے گا۔ جاری کاروبار میں سرمایہ لگاؤ یا کسی پروڈکٹ کی وجہ سے آپ پوری دنیا میں مشہور ہو سکتے ہو، تو آپ کا بڑا زبردست مہینہ ہے یہ کاروباری لحاظ سے، جو بھی کاروباری فیصلہ کرو کر سکتے ہو۔ بیمار ہو تو صحت ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی، اور نئی نوکری لینا چاہتے ہو تو ملے گی، اور نوکری کی جو ترقی ہے وہ بھی آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تبادلہ بھی آپ کا ہو سکتا ہے، بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں، اعلیٰ ترین مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے کامیاب ہیں، جو وظیفہ اسکالرشپ لینا چاہتے ہیں وہ بھی کامیاب ہیں۔ خبردار، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے، نوبت طلاق تک جا سکتی ہے، آپ کے شراکتی کاروباری دوست آپ سے جدا ہو رہے ہیں، تو دیکھو ان کو جو ہے نا ان کا احتیاط کرو، ان کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دو، میاں بیوی کے درمیان محبت سے پیش آؤ، ورنہ لڑائی جھگڑا آپ کے طلاق کی نوبت تک لے جائے گا۔ جن کی شادیاں رکی ہوئی ہیں وہ رکی رہیں گی، اور جن کی شادیاں ہونے والی ہیں ان میں بھی شیطان کے ہو سکتے ہیں۔ قول فعل تقریر میں سماجی حالت میں آپ بہت احتیاط کریں، زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں۔ سرطان برج والوں گاڑی احتیاط سے چلایا کرو، زندگی کے بارے میں جلد آپ جو ہے نا غصے ہو جاتے ہو، کسی جگہ مارے جاؤ گے یا کسی کو مار ڈالو گے، اس لیے غصے پر کنٹرول کرو۔ آپ کے امیگریشن آپ کے اپنا جو ہے نا مالی دھوکہ ہو سکتا ہے، کوئی آپ کی رقم لے کر بھاگ جائے گا، اور کہیں آپ پیچھا کر کے اس کو مار نہ ڈالیں، آپ احتیاط کرنا، اپنی رقم ہی واپس لینا، غصہ آپ میں بہت زیادہ پورا مہینہ رہے گا۔ تو سرطان برج والوں، آپ بے گناہ قید ہو سکتے ہو، آپ کی قرضے میں ڈوب سکتے ہو، قرض آپ کے لیے مرض ثابت ہوگا، قرض کا آپ کو تنگ کر دیں گے۔ تو یہ پروڈکشن تھی برج سرطان کی۔ تو چلتے ہیں آخر میں میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ پورا مہینہ ان کو رجت نہ آئے تو وہ دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا یہ صدقہ دے، اور اگر وہ پڑھنا چاہتا ہے، اگر وہ بعد نماز صبح پڑھنا چاہے وظائف ہفتہ وار تو ہفتے یا غنی 1060 بار، اتوار یا فتح 499 مرتبہ، سوموار یا لطیف 129 بار، منگل یا قابل 903 بار، بدھ یا متعال 541 بار، جمعرات یا رضا کو 308 بار، جمعہ یا نور 256 بار پڑھنے سے ریچتے نہیں آئیں گے۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان آپ کے تابع کل جان، مسافر کو منزل، بے روزگار کو روزگار، اور بیمار کو شفا عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ جو مسلمان مصیبت میں ان کی مصیبت دور فرما دے رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ دشمن کی دشمنی سے، حاسد کے حسد سے، اور بد نظر کی بد نظری سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔